नाज़रीन, वाशिंगटन में गज़ा बोर्ड का पहला बाज़ाब्ता तौर पर इजलास हुआ और इस इजलास में 37 ममालिक के नुमाइंदों ने शिरकत की। इस इजलास के हवाले से मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सरदार मसूद खान साहब, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा में साबिक़ मुस्तकिल मंदूब हैं और सफ़ीर हैं। जिनीवा, न्यूयॉर्क, चीन और अमरीका में पाकिस्तान के सफ़ीर, साबिक़ सदर आज़ाद जम्मू और कश्मीर भी हैं। बहुत शुक्रिया आपका सर, आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं, गज़ा बोर्ड का पहला इजलास हुआ है, अमरीका को 10 और इत्तेहादी $7 अरब भी देंगे, और इस इजलास के हवाले से बताइएगा। ये भी कहा गया कि गज़ा में अमन फोर्स के हवाले से पाकिस्तान जो है अहम किरदार भी अदा करेगा और पाकिस्तान ज़ाहिर है इसका हिस्सा भी था। इस पर आपकी क्या राय है? देखिए, दो चीज़ें हैं इसमें। सदर ट्रंप के नुक्ता नज़र से एक बहुत बड़ी कामयाबी है, क्योंकि उन्होंने एक नया ढांचा खड़ा किया है और उसमें मुख्तलिफ़ खित्तों से लोग शामिल हुए हैं, सदूर शामिल हुए, लातीनी अमेरिका से, अफ्रीका से, मशरक़ वस्ता से, फिर जो है एशिया से। तो एक किस्म का ये एक नया मल्टीलैटरल फोरम उन्होंने खड़ा किया है, अगरचे इसके सरबराह और इसके मुख्तार कुल जो हैं वो ख़ुद सदर ट्रंप है। दूसरी तरफ पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, क्योंकि पाकिस्तान की पज़िराई हुई, उसकी सुनवाई हुई, उसके बाद ये है कि उसकी इज़्ज़त अफजाई हुई। वहाँ सदर ट्रंप ने अपने इफ्तिताई तकरीर में पाकिस्तान का बड़े अच्छे अल्फाज में, पाकिस्तान की क़यादत का बड़े अच्छे अल्फाज में ज़िक्र किया। और पाकिस्तान उस वक्त वहाँ जब मौजूद है, जब उस इजलास में मौजूद था, तो तन्हा नहीं खड़ा था, वो हमनवा और हम कदम जो उसके साथ इस्लामी ममालिक थे उनके साथ खड़ा था, तो उसके फ्लैंक्स मजबूत थे। और फिर जो हमारे वज़ीर आज़म ने तकरीर की है, उसमें पाकिस्तान के अवाम की तर्जुमानी की गई है। उसमें ये कहा गया है कि फ़लस्तीन की रियासत बननी चाहिए, आज़ाद, ख़ुद मुख्तार और मुत्तसिल रियासत बननी चाहिए, जिसका दारुल खिलाफा ईस्ट जेरूसलम होना चाहिए। और उसके साथ साथ ये कहा कि जो तरजीहात हैं वो तामीर नौ है, इंसानी इमदाद है, और ये वो बैनुल अक़वामी बरादरी के लिए भी तरजीहात हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसको इस नुक्ता नज़र से देखना चाहिए। मामलात वहाँ जो है गज़ा के अंदर अभी उलझे हुए हैं, और पूरे के पूरा ये जो सिनारियो है गज़ा का या मक़बूज़ा फ़लस्तीन का, इसके साथ साथ जो है पूरे ख़ित्ते के ऊपर ईरान और अमेरिका के दरमियान एक मुमकिन जंग के साए मंडला रहे हैं। तो इस सूरत हाल में हमें देखना पड़ेगा कि गज़ा से कहीं तवज्जो तो नहीं हट जाएगी। सरदार साहब, फैसले किए गए हैं। सरदार साहब ये फरमाइएगा कि कुछ दस्तावेज़ात ऐसे सामने आई हैं अमरीकी, जिनके तहत ट्रंप इंतज़ामिया गज़ा में एक बड़े फौजी अड्डे का मंसूबा जो है वो बना रही है, और अड्डा जो है आलमी इस्तेहकाम फोर्स के ऑपरेशन सेंटर के तौर पे डिज़ाइन किया गया है, और वहाँ पे 5000 जो है फौजी एहलकार वो भी तैनात होंगे। तो आप क्या समझते हैं, कहीं मुस्तकबिल में इस अड्डे की नवीयत तब्दील तो नहीं हो जाएगी? देखिए, एक फोर्स तो वहाँ बन गई है ना, वो फोर्स बनेगी, उसकी मजमूई तादाद जो है 20,000 ट्रूप्स की है, जिसमें से 8,000 इंडोनेशिया दे रहा है। उसकी क़यादत जो है इस वक्त अमरीकी मेजर जनरल के पास है, और उसकी नायब कमान जो है वो इंडोनेशिया के पास है। और इसके अलावा वहाँ एक पुलिस फोर्स इकट्ठी की जा रही है, उसकी तादाद जो है कोई 12,000 के करीब होगी। तो एक किस्म का कमांड सिस्टम तो वहाँ कायम हो जाएगा। उसके बाद जो है अमेरिका को वहाँ अड्डा बनाने की ज़रूरत नहीं, उसका एक अड्डा जो है वो कतर में मौजूद है, एक जो फ़िज़ाई अड्डा है, उसके बाद बहरीन में मौजूद है। ख़ुद इसराइल जो है अमेरिका का ही एक अड्डा है, एक बहुत बड़ा अड्डा है, जिसमें हर किस्म की रसाई उनको हासिल है। तो इसमें किसी किस्म की भी क्या सराह की जा सकती है, मुमकिन है वो अपनी वहाँ दोबारा से एक मुतबादल अड्डा वहाँ भी कायम करें। मुझे इसके बारे में इल्म नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि अमेरिका को इस खित्ते में नए अड्डे बनाने की ज़रूरत नहीं। उसके पहले से बहुत ही बहरी, फ़िज़ाई और फ़ौजी अड्डे जो है मौजूद हैं। एक इलाका जो है ये पूरे का पूरा जो है जिसको आप मगरबी एशिया कहेंगे, ये सेंटकॉम के तहत है, और उसके बाद नीचे अफ्रीकन कमांड भी मौजूद है, और उसके साथ साथ जो है वो आपके पास जो है नॉर्थ अटलांटिक कमांड भी मौजूद है। तो 3 कमांड्स वहाँ जो है एक दूसरे के साथ मिलती हैं। तो एक अड्डा बनाने से इनको कोई उनकी दिफाई क़ुव्वत में कोई इजाफा नहीं होगा।
سر جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ 5 ممالک جو ہیں انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس کے لیے اپنی فوجی بھیجیں گے، پاکستان کا اس حوالے سے موقف بھی سامنے آیا ہے کہ پاکستان نے کہا ہے کہ اگر ان کیس اگر فوجیں جاتی ہیں تو وہ ظاہر ہے حماس کو غیر مسلح کرنے کے لیے نہیں جائیں گی، وہ صرف غزہ میں امن پیدا کرنے کے لیے جائیں گی اگر جاتی ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں آنے والے ٹائم میں انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس کا حصہ پاکستانی فوج بھی بنے گی؟ اس کے اوپر سوچ بچار ہو رہی ہے، اور اس کے بعد مارکو روبیو صاحب نے میونخ میں ہمارے سی ڈی ایس فیلڈ مارشل عاصم منیر سے بھی ذکر کیا ہے. اس کے علاوہ بارہا امریکہ نے یہ نقطہ اٹھایا ہے، لیکن وہ ہماری حدود کو بھی سمجھتے ہیں، لمیٹیشنز کو بھی سمجھتے ہیں. مثال کے طور پر ہم نے اسرائیل کو نہیں تسلیم کیا ہوا. اس کے علاوہ یہ ہے کہ وہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کیونکہ وہ امن قائم کرنے کے لیے کسی قسم کی کوئی فوجی کارروائی کریں فلسطینیوں کے خلاف یا حماس کے خلاف، ہم اس کا حصہ نہیں بن سکتے. اور دوسرے، جیسا کہ آپ نے خود کہا کہ ہم حماس کو، اسرائیل نے بھی کہا ہے، امریکہ نے بھی کہا کہ اسے غیر مسلح ہونا پڑے گا، یا تو وہ خود ایسا کر لیں، اگر وہ اس طریقے سے نہیں کرتے تو پھر جو ہے کہ زبردستی ان کو غیر مسلح کیا جائے گا. پاکستان نے کہا ہے کہ وہ اقوام متحدہ کے وضع کردہ دائرہ کار میں کام کرے گا. اس کی جو قرارداد ہے 2803 یا اس سے پہلے کی قراردادیں ہیں، ان کے مطابق وہ کوئی قدم اٹھائے گا. ایک چیز یہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت چلیے جو نائب کمان جو ہے وہ چلی گئی ہے انڈونیشیا کے ہاتھ میں، اور انڈونیشیا نے پہل کی ہے 8000 ٹروپس جو ہے کنٹریبیوٹ کیے. پاکستان کا سن 1960 سے اب تک قیام امن دستوں میں بہترین ریکارڈ ہے، یعنی پیس کیپنگ آپریشنز کے سلسلے میں، اور اس نے اب تک جو ہے دنیا میں سب سے زیادہ ٹروپس کنٹریبیوٹ کیے ہیں. دنیا کے تمام بر اعظموں میں، وہ لاطینی امریکہ ہو، افریقہ ہو، اس کے یورپ ہو، ایشیا ہو، اور ان تمام علاقوں میں جو ہے وہ قیام امن کی کوششوں میں ہاتھ بٹاتا رہا ہے، پیس بلڈنگ میں بھی بڑھاتا رہا ہے. اچھا سردار صاحب، اس وجہ سے سردار صاحب یہ فرمائیے گا کہ وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے بھی اپنے خطاب میں کہا کہ آزاد ریاست فلسطینیوں کا حق اور امن کے لیے ناگزیر ہے، اور پھر جس طرح سے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے پرائم منسٹر کو اور فیلڈ مارشل کی تعریف جس طرح سے کی ہے، تو پاکستان کی پذیرائی کو آپ کس حوالے سے کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ زاویے ہیں. میں پہلے تو یہ ہے کہ یہ پاکستان کے لیے ایک بڑا مثبت پہلو ہے، یا آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ مثبت پیش رفت ہے کہ امریکہ کے صدر جو دنیا کی سب سے بڑی طاقتور ریاست کے صدر ہیں، انہوں نے پاکستان کی قیادت کا ان اچھے الفاظ میں ذکر کیا ہے، اور ایک اعتبار سے بالواسطہ طور پر انہوں نے پاکستان کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ امریکہ اور پاکستان کے تعلقات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. کچھ لوگ کیا آسرائی کر رہے تھے کہ جب امریکہ اور ہندوستان کی ٹریڈ ڈیل ہو گئی تو شاید پانسا پلٹ جائے، لیکن ابھی بھی انہوں نے سارے کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ عسکری ہو یا سیاسی ہو وہ پاکستانی قیادت کو دیا ہے. یہ ہے کہ یہ ان بڑھتے ہوئے تعلقات کی وجہ سے پاکستان کا رول بڑھ رہا ہے بین الاقوامی سیاست میں، اور جب امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان ایک اہم ملک ہے یا یہ اس قسم کے اشارے کر رہا ہے، تو ہمارے جو حلیف ہیں ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہوگا. تو یہ ایک جو بھی وہاں پاکستان کی پذیرائی ہوئی ہے اس کو آپ خوشحال، اور اس سے صرف یہ ہے، میں بار بار یہ نقطہ دہراتا رہا ہوں کہ اس سے پاکستان کے لیے کئی مواقع پیدا ہو گئے ہیں. سر یہ فرمائیے گا کہ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ افغانستان میں دہشت گرد گروہوں کی موجودگی خطے کے لیے تشویشناک ہے، اور یہ کہ افغانستان سے پاکستان پر حملوں میں اضافہ ہوا ہے. کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس رپورٹ نے افغان طالبان رجیم کا بیانیہ خاک میں ملا دیا، جو یہ کہتے ہیں کہ یہاں کوئی دہشت گرد موجود نہیں؟ تو افغانستان کے بارے میں ان کا بیانیہ، اس میں کبھی کوئی کسی قسم کا سچ تھا ہی نہیں. اقوام متحدہ کی کئی رپورٹیں ایسے موجود ہیں 2024 کی 2025 میں، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ کس طریقے سے تحریک طالبان پاکستان کو تحریک طالبان افغانستان، یعنی جو افغان طالبان ہیں، وہ ان کی سرمایہ کاری کرتے رہے ہیں، اور ان کے جو ہے کچھ لوگ جو ہے ان کو وہ اسلحہ امریکہ نے جو پیچھے چھوڑ دیا تھا اسلحہ، اس کو دیتے رہے، اور اس کے انہوں نے باقاعدہ رقوم درج کی ہوئی ہیں کہ کس وقت ان کے قائد کو، جو تحریک طالبان پاکستان کے قائد کو
کتنے پیسے دیے گئے امریکن ڈالرز میں، اس کی تفصیلات موجود ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو آئیسس کے آپریشنز آئے دن ہوتے ہیں ان سے وہ انکار نہیں کر سکتا۔ تو وہ جو دہشت گردی کے بارے میں کہتے ہیں کہ جناب وہاں کوئی دہشت گردی نہیں ہے، پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، یہ ایک جھوٹا بیانیہ ہے، اور یہ وہ جو ہندوستان کی پشت پناہی سے جو وہاں پراکسیز چل رہی ہیں ان کی پردہ پوشی کے لیے وہ اس قسم کے بیانات دیتے رہتے ہیں۔ ان کے بیانات میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سردار مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔